बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रामा टाइम्स का खुसूसी प्रोग्राम मेरा इंतखाब और मैं हूं आपका मेज़बान सुभान सुहेल। नाज़रीन, आज हम हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं ज़िला स्तौर के वो लोग जो ज़िला स्तौर के मसाइल को ऐवानों तक, असम्बलियों तक, इक़्तिदार में बराजमान लोगों तक पहुँचाने के लिए हमेशा अपनी खिदमत सर अंजाम देते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद में अपनी खिदमत सर अंजाम देते हैं अबरार अस्तोरी, जो रोज़ न्यूज़ में अपनी रिपोर्टिंग करते हैं। उनके साथ मौजूद हैं अरशद मलिक साहब, जो हम न्यूज़ के लिए यहाँ से रिपोर्टिंग करते हैं, अपने इलाके के मसाइल उन तक पहुँचाते हैं। और उनके साथ मौजूद है शम्सुर रहमान साहब, जो पाकिस्तान टेलीविज़न से उनका ताल्लुक़ है। तो आज के जो हमारे प्रोग्राम में ज़िला स्टोर से ताल्लुक़ रखने वाले मोस्ट सीनियर जो 3 जर्नलिस्ट हैं, इनसे ज़िला स्टोर के अंदर जो सियासी गहमा गहमी है, जोड़ तोड़ है, इनसे जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले अबरार अस्तोरी साहब, अरशद मलिक साहब, शम्सुर रहमान साहब, आपको हमारे खुसूसी प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। अबरार साहब, आपसे शुरू करते हैं क्योंकि आप हमारे साथ ही बैठे हैं। तो अबरार साहब, ये बता दें ज़िला स्टोर के अंदर मौजूदा सूरत हाल में जो ज़िला स्टोर के 2 सीटें हैं, GBLA 13 और GBLA 14, दोनों में GBLA 13 के, क्योंकि आपका आबाई गांव भी GBLA 13 है, तो वहाँ पे पोजीशन किस पार्टी की मजबूत है और क्या जोड़ तोड़ है सियासी? शुक्रिया सुभान सुहेल। अगर मैं यहाँ बात करूँ अस्तौर के दोनों हलकों की, तो हल्का जो 1 है अस्तौर का, वहाँ पे इस वक्त जो सियासी जो एक माहौल बना है वो बहुत ज़्यादा इस दफ़ा कुछ ज़्यादा सख्त नज़र आ रहा है। ख़ास तौर पर 4 कैंडिडेट इस वक्त मैदान में हैं जिनका टफ मुकाबला चल रहा है। उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के साथ साथ गुदई इत्तेहाद के जो उम्मीदवार हैं डॉक्टर अब्बास, इन चारों का टॉप का मुकाबला चल रहा है। अब इस वक्त हम ये नहीं कह सकते हैं कि कौन सा उम्मीदवार टॉप पे जा रहा है, लेकिन जो भी मुकाबला जीतेगा, जो भी इलेक्शन जीतेगा, वो यकीनन बहुत कम मार्जिन से जीतेगा। चारों इस वक्त बराबरी की बुनियाद पर इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं और उनके जो वोटों का बैंक है, मैंने क्योंकि हल्के में जाके खुद देखा है, वहाँ पे तकरीबन बराबरी की बुनियाद पर चल रहे हैं। अब देखना ये है कि ये जो 3 दिन रह गए हैं, इसमें अब किसका पल्ला भारी होता है, वही कैंडिडेट यहाँ से इलेक्शन विन करेगा। इसके अलावा अगर मैं हल्का 2 की बात करूँ तो यहाँ पर 3 कैंडिडेट के अलावा एक और चौथा कैंडिडेट, लोग 3 कैंडिडेट समझते हैं लेकिन मैं 4 समझता हूँ। मैं 4 इसलिए समझता हूँ कि 3 यहाँ से शम्स लोन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, राना फारूक है मुस्लिम लीग नून, और उसके अलावा मुजफ्फर रिले हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। इसके अलावा यहाँ पर मैं जो चौथा उम्मीदवार है बोंजी के उम्मीदवार को समझता हूँ। अगर नसरुल्लाह और जो जमात इस्लामी के उम्मीदवार हैं, अगर उन दोनों में कोई बार्गेनिंग हो जाती है, एक हो जाते हैं, तो चौथा उम्मीदवार वहाँ से भी टफ यहाँ पर मुकाबला दे सकते हैं। और ये चारों कैंडिडेट मुकाबले के हैं। यहाँ पर भी यही सूरत हाल है। अगर यहाँ पर एक और बात सुहेल कि अगर यहाँ पर PDM की जो तश्कील वफाक में हुई है, उसकी बुनियाद पर अगर कोई गेम हुई तो दोनों हल्कों में 1-2 दोनों में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून बहुत बड़ा अपसेट दे सकती है। क्योंकि ख़ास तौर पर जो गुज़िश्ता रोज़ मरियम नवाज़ और बिलावल की जो मुलाकात हुई है, इसका शख्साना यही नज़र आ रहा है कि कहीं PDM गिलगित बल्तिस्तान में भी बनाई जाएगी। लेकिन जो एक रवायत और एक जो अफवाह चल रही है कि पीपल्स पार्टी की इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात बन गए हैं, तो उनको GB में हुकूमत देने जा रहा है, तो मुमकिन तौर पर पीपल्स पार्टी अस्तौर में भी PDM का तस्वुर सोचा जा सकता है, मतलब बन सकता है। बिल्कुल, ये ऑप्शन है और इस ऑप्शन पर कुछ उम्मीदवार आपकी बात कर रहे हैं क्योंकि आप GBLA 13 अस्तौर हल्का 1 से आपका भी ताल्लुक है। तो GBLA 13 अस्तौर हल्का 1 के अंदर इस साल कितने मार्जिन पे सीट निकलने के चांसेस हैं, कितने पे बंदा विन करने की पोजीशन में होगा, क्योंकि अब कैंडिडेट इंतहाई कलील हैं पिछले साल की निस्बत? तो देखें सुभान सुहेल, वहाँ पे जो टोटल वोट होगा वो 4,500 से ऊपर जो वोट लेगा हल्का 1 में, वो विनिंग कैंडिडेट होगा। क्योंकि वहाँ पे 4 तो ये हैं, इसके अलावा वहाँ पर दादा की सरकार, वो बहुत टफ कैंडिडेट है जो राना फरमान साहब को टफ टाइम दे रहे हैं। इसके अलावा एजाज इटली वाले हैं, वो खालिद खुर्शीद के अपनी यूनियन से ताल्लुक़ रखते हैं, वो उनको बड़ा टफ टाइम दे रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर यह बात भी मुमकिन तौर पर कह सकता हूँ कि जो हमीद साहब हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, जिन्हें पुराने सियासी गुरु भी कहा जाता है, वो खामोशी से अपनी सियासत करते हैं। उनका जो तरीका वारदात है वो मुख्तलिफ होता है दीगर सियासी जमातों से। इसके अलावा यहाँ पर जो इत्तेहाद पैनल है, खासतौर पर साबिक चीफ जस्टिस साहिब खान है और साबिक मुशीर वज़ीर आज़म इबादत, जो डॉक्टर अब्बास को सपोर्ट कर रहे हैं, गुदई में उनका इत्तेहाद हुआ है। अगर ये इत्तेहाद यकीनन अब तक तो कामयाब नजर आ रहा है, अगर यही सूरत हाल इलेक्शन के एंड तक रही तो मुमकिन तौर पर बहुत बड़ा अपसेट हो सकता है। इत्तेहाद गुदई पिछले दिनों आपने देखा कि हमारे वफाकी वज़ीर अली अमीन गंडापुर साहब ने अवामी भरपूर
بھرپور طاقت کا مظاہرہ کیا وہاں پہ خالد خورشید صاحب نے گدئی میں. تو یہ اتحاد گدئی کہاں دیکھ رہے ہو سر؟ کیونکہ اتحاد گدئی سے ایک بھاری ووٹ نکل رہا ہے اس یونین سے, تو یہ اس جلسے کے بعد پوزیشن کہاں پہ کھڑی ہے اتحاد گدئی کی؟ دیکھیں سبحان سہیل کے ساتھ ساتھ میرے شمس بھی میرے دوست وہاں پر موجود تھے. اگر آپ نے یقیناً روڈ کے اوپر ہم لوگوں نے, کیونکہ وہاں پہ تھوڑا سا بدمزگی نظر آ رہی تو ہم روڈ پہ ہی کھڑے تھے, تو سچویشن ہم نے وہاں دیکھی. جتنی بھی گاڑیاں آئی وہاں پہ حلقہ 2 سے آئی اور رٹو یونین سے آئی. گدئی سے پی ٹی آئی کا جو ووٹ ہے, میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ووٹ نہیں ہے, ووٹ کم سے کم 700 سے 1200 تک ووٹ جو ہے نا پی ٹی آئی وہاں سے لے گی. اس کے علاوہ گدئی یونین سے پیپلز پارٹی بھی کم سے کم نہ سمجھتے ہوئے, کیونکہ سائلنٹ ووٹ ہوتا ہے پیپلز پارٹی کا, جو حمید کا اپنا ووٹ ہوتا ہے, وہ 400 سے 500 کے لگ بھگ. اتحاد گدئی کی جو کشتی ہے اس میں سراغ ہو چکا ہے. ممکنہ طور پر ایسی بات بھی نہیں ہے, کیونکہ اگر وہاں پر 60% بھی اتحاد کامیاب ہو جاتا ہے تو, کیونکہ یہاں پر جو گدئی کا جو یونین ہے وہاں پہ 6000 پلس ووٹ کاسٹ ہوں گے. 6000 میں سے اگر 2-2.5 بھی چلے جاتے ہیں تو اتحاد 35 پہ جو ہے نا وہ تھوڑا ٹف ٹائم دے سکتی ہے. میں ارشد ملک صاحب کی طرف آؤں گا. ارشد ملک صاحب, کیونکہ آپ کا تعلق بھی استور سے ہے, آپ صحافتی معاملات میں گہری نظر رکھتے ہیں ان چیزوں کی طرف, سیاسی معاملات میں بھی, تو کس جگہ میں کھڑی ہے آپ کی پاکستان پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی, جو اس وقت 3 مقابلے کے کینڈیڈیٹ ہیں؟ تو ان کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے سر؟ آپ نیوٹرل کیا کہنا چاہیں؟ سب سے پہلے آپ کا شکریہ, آپ نے پروگرام میں ہمیں مدعو کیا. تو استور کا حلقہ 2 کی جو سیاسی ماحول ہے آپ بخوبی جانتے ہیں کہ اس وقت جو کنڈار مقابلہ ہوگا وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کے شمس لون کے درمیان ہے. جبکہ اتحاد گرکوٹ میں درار پڑنے کے بعد وہاں کی کشتی تھوڑی سی ڈگمگا رہی ہے. تو اس وقت میری جو کل تک جو میرا نظریہ تھا وہ شمس لون اپنے مقابلے میں آگے نظر آ رہے تھے. جب سونگرا میں ایک بڑی فیملی نے ریلے کی سپورٹ کا اعلان کیا ہے, اس کے بعد یہ مقابلہ یکسر تبدیل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو مظفر ریلے اس وقت میرے خیال میں جو میری غیر سیاسی ہے کہ اس حساب سے میں کہوں گا تو پہلے نمبر پہ ڈاکٹر ریلے جا رہا ہے اور شمس لون دوسرے نمبر پر, یعنی 19-20 کا فرق ان دونوں میں. یہ کسی بھی وقت 3 دن میں یہ اپنا پلٹا چینج کر سکتے ہیں. بالکل. تو حلقہ نمبر 1 کے حوالے سے تھوڑا سا آپ اپنا تجزیہ ہمارے ناظرین کو شیئر کر لیں, کیونکہ حلقہ نمبر 1 میں بھی اس وقت مقابلے کے 4 کینڈیڈیٹ ہیں. ایک طرف یہاں پہ اتحاد گدئی کے نام پہ جو ان کا نامزد امیدوار ہے ڈاکٹر غلام عباس, جو آزاد امیدوار ہیں, تو دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے نامزد امیدوار ہیں خالد خورشید صاحب. تو ان کے ساتھ ہی پاکستان پیپلز پارٹی کے نامزد امیدوار ہیں عبدالحمید خان صاحب, اور ان کے ساتھ مقابلے میں ہیں سابق وزیر بلدیات رانا فرمان علی خان صاحب. تو ان چاروں کی پوزیشن کہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں سر, کیا کہنا چاہیں گے؟ اس میں حلقہ واد میں یہ ہے کہ اتحاد گدئی کے بعد یکسر وہاں کی جو سیاسی جو منظرنامہ تھا وہ تبدیل ہو گیا. ٹھیک ہے, تو کیونکہ اتحاد گدئی میں وہاں 6000 سے 7-8 تک ووٹ ہیں اور دوسری طرف اتنے زیادہ ووٹ نہیں ہیں, جبکہ اس سائڈ پہ تقریباً 5 کینڈیڈیٹ کھڑے ہیں. ٹھیک ہے, تو اگر یہ 5 کینڈیڈیٹ ان میں سے 3 کے پاس ٹکٹ ہے, 3 کے پاس ٹکٹ ہیں اور 1 یا 2 آزاد ہیں. اگر یہ 3 آزاد ہیں کیونکہ وہ تریشنگ میں بھی ہے, اس کے بعد اعجاز بھی ہے دادا کی سرکار, اگر یہ 3 میں سے 2 بھی کسی ایک کے حق میں بیٹھ جاتے ہیں تو پھر اس سائڈ پہ بڑا ٹف مقابلہ ہوگا گدئی اتحاد کے ساتھ. تو میرے خیال میں اس وقت گدئی اتحاد تھوڑا سا اپنے نمبرنگ کے ساتھ آگے جا رہا ہے. اگر اس سائڈ پہ یہ آزاد امیدوار 2 بھی ایک کے حق میں بیٹھ جاتے ہیں تو پھر معاملہ اس طرف جا سکتا ہے. شمس صاحب, آپ کیا کہنا چاہیں گے, کیونکہ آپ استور کے موسٹ سینئر جرنلسٹوں میں ہیں اور آپ سیاسی معاملات کو بہت باریک بینی سے دیکھتے ہیں, کیا کہنا چاہیں گے ضلع استور کے دونوں حلقوں کے حوالے سے؟ بہت بہت شکریہ سبحان سہیل صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. اگر میں استور حلقہ نمبر 2 کی بات کروں, چونکہ یہ ہیڈ کوارٹر کا حلقہ ہے, جو ہماری وفاقی جو جماعتیں ہیں ان کی ذاتی طور پر اس حلقے میں بہت زیادہ دلچسپی ہے. اس میں پاکستان مسلم لیگ نون ہے, پاکستان پیپلز پارٹی ہے, پاکستان تحریک انصاف ہے, جو یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ حلقہ نمبر 2 کی سیٹ جو ہے وہ ون کریں. موجودہ اگر سیاسی منظرنامے کی طرف ہم نظر ڈالتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان سخت مقابلہ ہے. اتحاد گوریکوٹ کی جو بات ہے وہ 2015 میں جو اتحاد گوریکوٹ, چونکہ اس وقت بھی مسلم لیگ نون کے نامزد امیدوار برکت جمیل صاحب کے حق میں تھی اور اس وقت ان کی سٹنگ گورنمنٹ بھی تھی, پھر کچھ کمٹمنٹس بھی باہر سے ہوئے تھے, تو اس طرح سے 3900
پلس ووٹ برکت جمیل صاحب نے حاصل کیا تھا، اور وہاں جو اتحاد گوریکوٹ تھا وہاں سے کوئی 2200-2300 کے قریب ووٹ لیا تھا. اس سال جو ہے وہ اتحاد گوریکوٹ ایسا ممکن نہیں ہے، چونکہ وہاں ایک آزاد امیدوار بھی کھڑا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کا بھی وہاں پر ووٹ ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی ووٹ ہے. تو مجھے لگتا یہ ہے کہ اس حلقے میں پاکستان مسلم لیگ کا بھی ووٹ ہے، تو پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کا کانٹے دار مقابلہ اس حلقے میں نظر آ رہا ہے. دوسری طرف ایک اہم بات یہ ہے کہ اگر رانا فاروق صاحب جو مسلم لیگ نون کے نامزد امیدوار ہے، وہ کسی طریقے سے آزاد امیدوار جو گوریکوٹ میں ہے نصر اللہ صاحب ان کو بٹھانے میں کامیاب ہوتے ہیں تو وہ بھی مقابلے کی دوڑ میں شامل ہوں گے. شمس صاحب یہ بھی بتائیں، کیونکہ ضلع استور کے اندر اور بالخصوص گلگت بلتستان کے اندر بھی گزشتہ تقریباً 15 سے 20 دنوں کے اندر جو وفاقی پارٹیاں ہیں ان کے سربراہان نے مطلب پنڈال سجانا شروع کیا ہے، تو اسی سلسلے کی کڑی استور میں بھی سب سے پہلے بلاول بھٹو زرداری صاحب یہاں پہ تشریف لائے، انہوں نے عوامی اجتماع سے دونوں حلقوں میں خطاب کیا. پھر اس کے بعد علی امین گنڈاپور صاحب نے استور کے دونوں حلقوں میں خطاب کیا. کل مریم نواز صاحبہ نے ضلع استور کے دونوں حلقوں میں انہوں نے خطاب کیا. کیا سمجھتے ہیں ان جو سیاسی پارٹی کے سربراہان یہاں آنے کے بعد ضلع استور کی سیاست کے اندر کیا تبدیلی محسوس کر رہے ہو؟ اچھا، میں ایک جو اسپیشلی اس حلقہ نمبر 2 کی بات کروں کہ یہاں پر جو ووٹ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے وہ عیدگاہ کے اندر ہے. تو عیدگاہ سے آلریڈی پاکستان تحریک انصاف کا نامزد امیدوار ہے. تو جو بلاول بھٹو صاحب کا استور دورہ رہا وہ پیپلز پارٹی کے لیے اس حلقے میں کوئی خاص فائدہ مند نہیں تھا. دوسری طرف اگر میں پاکستان تحریک انصاف کا ذکر کروں، علی امین گنڈاپور صاحب آئے، اعلانات کیا، یہ کسی حد تک ایج تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈر کو ملا. باقی مسلم لیگ نون تو دوڑ میں شامل ہی نہیں ہے. وہ اگر ایک اتحاد کی وجہ سے پچھلے سال 2015 میں انہوں نے کامیابی حاصل کی تھی، تو اسی سال بھی انہیں اتحاد کے چکر میں یہ ممکن نہیں ہے. رانا محمد فاروق صاحب جو پاکستان مسلم لیگ نون کے نامزد امیدوار ہیں اس وقت وہ کون سی پوزیشن پہ کھڑے ہیں؟ یہ تیسری پوزیشن میں ہو سکتے ہیں. اگر یہاں پہ یہ بھی ایک خطرہ ہے، اگر دوسری یعنی پہ کیونکہ ڈاکٹر مظفر ریلے اور پاکستان تحریک انصاف کے شمس لون صاحب جو آمنے سامنے ہیں، اگر ان دونوں کا مقابلہ ہوتا ہے تو ریلے صاحب اگر کہیں مارجن کہیں کم ہوتا ہے تو کیا پی ڈی ایم کا تصور یہاں بھی سامنے آ سکتا ہے؟ یہ ایک تھوڑا سا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ رات کو جو ملاقات ہوئی، میرے کسی ذمہ دار بندے سے بات ہوئی تھی، یہ حفیظ الرحمان صاحب اور امجد ایڈوکیٹ کے درمیان بھی 1-on-1 ملاقات ہوئی ہے، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب اور مریم نواز صاحبہ کے درمیان تو پورے سوشل میڈیا میں خبریں وائرل ہیں. تو اس حوالے سے یہ بات ہوئی ہے کہ بھائی انتخابات کے بعد اس آپشن پر غور کیا جا سکتا ہے، انتخابات سے پہلے ممکن نہیں ہے. شمس صاحب، آپ حلقہ نمبر 1 JBL13 کے حوالے سے، کیونکہ JBL13 کی پوزیشن کچھ عرصے سے کیونکہ وہاں پہ جو سیاسی گہما گہمی ہے، جوڑ توڑ ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ حلقہ نمبر 1 JBL13 میں کیا پوزیشن ہے سیاسی؟ حلقہ نمبر 1 JBL13 ویسے تو پسماندہ علاقہ ہے، وہاں پر بیک ایریا ہے استور کا. اس میں ایک بات ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. یہاں پر غالباً ضلع والا یونین سے فرمان صاحب کا تعلق ہے، رٹو یونین سے آپ کا برکت اپنا خالد خورشید صاحب کا تعلق ہے، اور چورت جو رحمان پور یونین ہے وہاں سے رانا فرمان صاحب کا تعلق ہے، اور گدئی یونین سے عباس صاحب کا تعلق ہے. تو ایک تو جو منیمرک یونین کا جو ووٹ ہے وہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہوگا، چونکہ وہ وہاں سے ووٹ جس کو زیادہ ملے گا وہ کامیابی کی طرف جا سکتا ہے. اب چونکہ گدئی یونین میں جو ووٹ ہے اس میں غالباً ڈاکٹر عباس صاحب پہلے پوزیشن میں ہے، چونکہ اتحاد گدئی کا نامزد امیدوار ہے. تو ایک بات ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ لازمی نہیں ہے کہ اتحاد کوئی بھی اتحاد ہو تو وہ 100% مکمل ہونا لازمی نہیں ہے. یہ 60% تک بھی اگر اتحاد کامیاب ہو تو وہ کامیاب کسی پوزیشن پہ کھڑی ہو سکتی ہے، وہ جو امیدوار ہے وہ پوزیشن پہ آ سکتا ہے. تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ وہاں پر PTI کا بہت بڑا ووٹ ہے اور پیپلز پارٹی کا بھی سائلنٹ ووٹ ہے. تو اب دیکھنا یہ پڑے گا کہ کس حد تک اتحاد گدئی ڈیلیور کرتا ہے. اور ایک اہم بات یہ ہے کہ منیمرک کا جو ووٹ ہے، میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے کہ وہ ٹرننگ پوائنٹ ہوگا، وہاں سے ووٹ جس کو زیادہ ملے گا وہ اپنی سیٹ کو کامیابی کی طرف لے جائے گا.
यकीनन नाज़रीन, शम्स रहमान साहब, अरशद मलिक साहब और अबरार हुसैन अस्तोरी की जो गुफ्तगू सुना उससे हमें इस बात का अंदाज़ा हुआ, हम इस नतीजे में पहुँचे हैं ज़िला अस्तोर के दोनों हल्कों के हवाले से, क्योंकि ज़िला अस्तोर के जो GPLA 13 हल्का 1 अस्तोर है वहाँ पे इन तमाम जो हमारे साफ़ी हजरात हैं इनके बकौल और इनके अपने तजिए के मुताबिक इस वक्त जो है इत्तेहाद गुदई के आज़ाद उम्मीदवार डॉक्टर गुलाम अब्बास साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हैं खालिद खुर्शीद साहब इस मुकाबले की दौड़ में आमने सामने हैं। और दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नामजद उम्मीदवार राना फरमान अली खान साहब और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अब्दुल हमीद खान साहब भी इस दौड़ में बराबर के शरीक हैं। और यहाँ पे अब सवाल यहाँ पे उठता है, अगर इन दोनों की पेचअप बनती है, PDM की तरफ जाते हैं या कोई इस तरह जोड़ तोड़ बनता है तो ये आगे भी आ सकते हैं। इसी तरह बात करते हैं अस्तोर हल्का 2 की, तो GPLA 14 की, यहाँ पे मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो नामजद उम्मीदवार हैं डॉक्टर मुजफ्फर अली खान रेले और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं शम्स लोन साहब जो इस दौड़ में हैं, फ्रंट पे हैं इस वक्त, वो उन दोनों का मुकाबला जारी है। और तीसरा मुकाबला इस वक्त राना मोहम्मद फ़ारूक साहब की है। अगर राना मोहम्मद फ़ारूक साहब गोरीकोड में जो आज़ाद उम्मीदवार हैं नसरुल्लाह बाबर और एक दो मजीद उम्मीदवार हैं जो इस वक्त उस पर काम कर रहे हैं, अगर वो उस पर कामयाब होते हैं तो इस दौड़ की फ्रंट पे वो भी आ सकते हैं। मजीद तब्दीली आ सकती है, तब्दीली की गुंजाइश है, क्योंकि मजीद हमारे पास 3 दिन है 15 नवंबर तक के लिए, तो यहाँ पे जोड़ तोड़ की जो सियासत है इस वक्त भी उरूज पे रहेंगे। आज का प्रोग्राम मेरा इंतखाब यहाँ पे इख्तिताम पजीर होता है। मिलते हैं अगले किसी प्रोग्राम के साथ। अपने मेज़बान सुभान सोहेल को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।